अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज हमारा उर्दू का नई किताब का जो सबक नंबर 2 है नात। अच्छा बेटा, एक आपके बोर्ड के पेपर में आपका सवाल नंबर 6 होता है। सवाल नंबर 6 जो होता है वो आपका 5 नंबर का होता है। उसमें आपको कोई भी एक नज़्म दी होती है, उसका मरकज़ी ख़्याल लिखना होता है या ख़ुलासा लिखना होता है, और फिर उसके शायर का नाम भी लिखना होता है। तो बेटा हमारे पास ये या का ऑप्शन होता है, या मरकज़ी ख़्याल या ख़ुलासा। तो मैं हर साल अपने बच्चों को मरकज़ी ख़्याल करवाता हूँ, क्योंकि एक तो ये कम होता है, इसमें मार्क्स ज़्यादा आते हैं, ख़ुलासा थोड़ा सा बड़ा होता है। अच्छा खैर बेटा, ये जो मरकज़ी ख़्याल होता है, अब जैसे इस पेपर में, ये बोर्ड का पेपर है, इसमें हम्द का मरकज़ी ख़्याल आया हुआ है। इसी तरह जो आपका 2024 का ये ओरिजिनल पेपर है जो इस साल हुआ था, यानी उसमें भी एक नात होती थी। आप अगर देख सकते हैं 6 को सवाल नंबर 6 है, इसमें नात का मरकज़ी ख़्याल आया हुआ है। ठीक है, इसी तरह अगर हमने इसका, अच्छा अब आपको ये बात पता ही होगी कि जो बोर्ड के पेपर होते हैं ना, वो 2 टाइम होते हैं। एक फ़र्स्ट टाइम भी पेपर होता है और सेकंड टाइम भी पेपर होता है। आप अच्छा अंदाज़ा करें, इसके फर्स्ट टाइम में भी जो सवाल नंबर 6 था उसमें नात का ही मरकज़ी ख़्याल दिया हुआ है, और सेकंड टाइम भी आप देखें नात का मरकज़ी ख़्याल आया हुआ है। मतलब मैं आपको ये बात इसलिए बता रहा हूँ कि जो आज का हमारा टॉपिक है, जो हम आज करने जा रहे हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। 5 नंबर का है, 4 लाइनें आपको याद करनी होती हैं, और टोटल आपके सबक में मेरे ख्याल में कोई 4-5 नज़में ही हैं, जिनके हमें 4 हैं जो आपने याद करनी। वैसे 6 हैं, लेकिन आपको 4 का मैं आपको बताऊंगा, वही हमने करने हैं मरकज़ी ख़्याल। उसमें 4 नंबर का आपका ये मरकज़ी ख़्याल के मार्क्स होते हैं, और 1 नंबर जो होता है वो आपके शायर का नाम होता है। तो बेटा आज हम जो नात है, इसका जो मरकज़ी ख़्याल है, इसका मरकज़ी ख़्याल करेंगे, और शायर का नाम, ये 5 नंबर का यूँ समझ लें हम सवाल आज कवर करने जा रहे हैं। और बेटा अब अगर आप देखें, इसकी एक्सरसाइज में ये नहीं पूछा गया, मश्क में ये नहीं पूछा गया कि आप नात का मरकज़ी ख़्याल लिखें। तो बोर्ड के पेपर में एक सबक से या नज़म से क्या क्या चीज़ें आती हैं, मसलन हमें इसमें से हमें क्या क्या करना होता है, मरकज़ी ख़्याल, तशरीह, और इसके अलावा और क्या चीज़ करनी होती है। तो इसका बोर्ड का जो उर्दू का पेपर पैटर्न है बेटा, वो मैंने शेयर किया हुआ है, पहले कमेंट में भी मैं उसका लिंक दे दूँगा। तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हर सबक से बोर्ड के पेपर में क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो खैर आज हम ये 5 नंबर अपने बेटा कवर करने जा रहे हैं। तो जो बेटा नात है आपके सबक में, जो दूसरा सबक है नात, इसमें ये जो इसके शायर हैं, जो राइटर हैं, वो हैं मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। ठीक है, तो ये 1 नंबर का है, ये आपने रटना है, याद करना है। यानी आपकी बुक में जो नात के शायर हैं, क्योंकि और भी नज़में हैं, जो नात के शायर हैं वो कौन है? मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने ये इनकी तस्वीर देख लें, शायद इससे भी हमारे माइंड में एक स्केच बन जाता है। जो नात है वो इन्होंने, हमारे सबक की जो नात है वो इन्होंने लिखी हुई है, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने। ठीक है, तो ये नात, ये अब हमारा 1 नंबर का है, इसलिए मैं इसे बार बार बेटा बोल रहा हूँ। तो जो नात है इसका मरकज़ी ख़्याल हम करने जा रहे हैं, और शायर इनका कौन है? मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। तो याद रहेगा बेटा, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान है। हमारी 9th के सबक में एक ही नात है, उनके शायर का नाम क्या है? मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। तो मेरे ख़्याल में आपको नाम याद हो गया होगा। अब आ जाए बेटा मरकज़ी ख़्याल। अच्छा, ये जो मरकज़ी ख़्याल है ना, मैंने इस तरह लिखा है इसको, आप ये याद कर लें, आपके ये यहाँ भी काम आएगा। और जब हम तशरीह लिखते हैं ना, तशरीह भी आती है बोर्ड के पेपर में, तो उनका मफ़हूम लिखना होता है हमें, यानी उसका मतलब क्या है, 1 लाइन का मफ़हूम। तो यूँ समझ लें, ये मैंने मरकज़ी ख़्याल बनाया ही इस तरह है कि हर शेर, मसलन अगर ये पहला शेर आप उठाएं ना, ये वाला, तो इसका मफ़हूम पहली लाइन बनेगी। इस तरह मैंने अरेंज किया। मतलब एक तो ये आपके 5 नंबर में यहाँ पे काम आएगा, और दूसरा ये तशरीह के मफ़हूम में भी आपके काम आएगा। ठीक है जी, चले जी, अब इसको आप याद करने की कोशिश करते हैं। बाकी तो उर्दू लिखी होती है, वो तो सबको आती है, लेकिन मेरी कोशिश होती है बच्चों को मैं याद करवाऊँ। शायर का नाम याद हो गया जी, कौन है? मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। अच्छा, इस नात का मरकज़ी ख़्याल क्या जो हम करें? इस नात का मरकज़ी ख़्याल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुलंदो बाला शान, आलमगीर रहमत और इंसानियत पर इनके बेमिसाल एहसानात का बयान है। तो 3 चीज़ें हमारे इस मरकज़ी ख़्याल में, क्या कि आपकी जो शान है वो बुलंदो बाला है, आपकी रहमत आलमगीर है। आलमगीर का मतलब होता है बेटा आप सब के लिए रहमत हैं, रहमतुल लिल आलमीन का लफ्ज़ यूज़ होगा आगे।
عالمگیر رحمت آپ سب کے لیے رحمت ہیں، اور انسانیت پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسان ہیں، ہمیں روشنی دے دی نا، ہمیں ایمان بخش دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہم ایمان کی روشنی سے مالا مال ہوئے ہیں نا، تو یہ انسانیت پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احسان ہے۔ تو اس نعت کا مرکزی خیال میں 3 باتیں ہیں: بلند و بالا شان، عالمگیر رحمت، اور انسانیت پر ان کے بے مثال احسانات۔ ٹھیک ہے جی، پہلی لائن ہوگی۔ شاعر عقیدت اور محبت سے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اولین خواہش اور تمنا ہیں۔ تو ہماری اولین، یہ دیکھیں اب اس میں دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اولین خواہش اور تمنا ہیں، مطلب سب سے پہلے سب کی خواہش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہم سب سے، ہمارے لیے سب سے پہلا درجہ کن کا ہے؟ اللہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ تو جن کے لیے کائنات پیدا کی گئی ہے، یعنی اب یہ میں نے کہاں سے لیا؟ یہاں سے، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو، یعنی یہ کائنات کس کے لیے پیدا کی گئی ہے اور کن کی وجہ سے پیدا کی ہے؟ تخلیق کائنات کا جو وجہ ہے، سبب ہے، کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ٹھیک ہے، تو بیٹا اب یہاں سے یہاں تک ہم نے کیا بات کی ہے؟ پہلے تو ہم نے ایک لائن میں بتا دیا کہ اس نعت کا مرکزی خیال ہے کہ اس نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بلند و بالا شان ہے، آپ عالمگیر رحمت ہیں، اور انسانیت پر آپ کے بہت سے احسانات ہیں۔ شاعر عقیدت اور محبت سے ظاہر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے اولین خواہش ہیں اور تمنا ہیں، جن کے لیے کائنات پیدا کی گئی ہے اور جن کی ذات مبارکہ تخلیق کائنات کا سبب ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ ازلی نور ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ روشنی ہیں جو جہالت کے اندھیروں میں سب سے پہلا اجالا بن کر ظاہر ہوئے۔ اب اس کا مطلب یہ میں نے ویسے یہاں سے لیا، یہ دیکھیں اس میں پھوٹا جو سینہ شبہ تارے، یہ نور اولی کا اجالا تم ہی تو میں نے یہ یعنی اس طرح ایڈجسٹ کیا، آپ کا مرکزی خیال بھی ہو جائے گا، تشریح کا مفہوم بھی ہو جائے گا۔ خیر، اس لائن میں ہم نے کیا کہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نور ہیں، وہ آپ چراغ ہیں، آپ روشنی ہیں۔ کیوں ہم نے شاعر نے کہا ہے؟ کیونکہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے دنیا اندھیروں میں تھی، انہیں ایمان کا نہیں پتہ تھا، اخلاقیات کا نہیں پتہ تھا، انسانیت جو ہے وہ جہالت میں تھی۔ تو جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو جو اندھیرا چھایا ہوا تھا آپ کے نور سے روشن ہو گیا، یعنی ہمیں ایمان مل گیا، ہمیں تہذیب مل گئی۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہ ازلی نور ہیں جو جہالت کے اندھیروں میں سب سے پہلا اجالا بن کر ظاہر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ تعالیٰ نے وہ بلند مقام عطا فرمایا ہے جہاں فرشتے بھی رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ وہ آپ کو یہاں پہ نا اصل میں یہ والا مصرع ہے، جلتے ہیں جبریل کے پر جس مقام پر اس کی حقیقتوں کے شناسہ تم ہی تو۔ آپ کو یاد ہوگا واقعہ کہ سدرۃ المنتہا پہ جبرائیل علیہ السلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ جا رہے ہوتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں سدرۃ المنتہا، یعنی ایک مقام آتا ہے اوپر جاتے ہوئے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ حضور ہمیں اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے، اس سے آگے میرے پر جل جائیں گے۔ تو اس کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے ہی گئے ہیں آگے۔ تو یعنی یہاں اس لائن میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اتنا بلند مقام عطا کیا گیا ہے جہاں فرشتے بھی نہیں جا سکتے، جہاں فرشتے بھی رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ شاعر اس نعت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہتے ہیں، آگے وہ مصرے میں لکھا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، کمزوروں کا سہارا ہیں، محبت و احترام کا پیغام دینے والی عظیم ہستی کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بیٹا ہمارا مرکزی خیال تھا۔ اگر آپ یہ اس کو اسی طرح اپنے پیپر میں بھی اسی طرح لکھنا ہے، نظم نعت، مرکزی خیال، شاعر کا نام مارکر سے، اب یہ تینوں چیزیں آپ نے مارکر سے لکھنی ہے، یہ بھی اور یہ بھی، پھر مولانا ظفر علی خان اور اس طرح آگے۔ تو اس میں مطلب بیسیکلی میں اس کو سمرائز بھی کر دیتا ہوں۔ بعض بچے اپنی رائٹنگ کرتے ہیں، بیٹا کر سکتے ہیں، لیکن مرکزی خیال میں رائٹنگ آپ اپنی کر سکتے ہیں لیکن بات شاعر کی لکھنی ہوتی ہے، تو یہ یاد رکھیے گا۔ یعنی اس نعت میں اب نعتیں تو بہت سی لکھی گئی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی تعریف کی گئی ہے، لیکن اس نعت میں کیا کہا گیا ہے کہ آپ بلند و بالا شان کے مالک ہیں، آپ
عالمگیر رحمت ہیں، رحمت للعالمین ہیں، انسانیت پر آپ کے احسان ہیں، آپ ہمارے لیے اولین ترجیح ہیں، آپ کے لیے کائنات بنائی گئی ہے، آپ ہی کائنات کی تخلیق کا سبب ہیں، آپ ہی وہ ازلی نور ہیں، وہ روشنی ہیں، وہ چراغ ہیں جو اجالا بن کر ظاہر ہوئے، جس نے جو انسانیت جہالت کے اندھیروں میں تھی وہ روشن ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ تعالیٰ نے وہ بلند مقام عطا فرمایا ہے جو فرشتوں کو بھی نہیں عطا فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو شاید اس نعت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین، کمزوروں کا سہارا، محبت و احترام کا پیغام دینے والی عظیم ہستی کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ تو بیٹا مجھے امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی، اس کو ایک بار لکھ لیں۔ میں دیکھ رہا تھا جو نوٹس مارکیٹ میں آئے ہوئے ہیں بڑے مشکل، اور بیٹا ضرورت ہی نہیں ہوتی، یہ اگر آپ لکھ لیں گے تو 5 نمبر میں سے آپ کے 5 نمبر پورے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ اپنی نوٹ بک پہ لکھ لیں، نہ اس میں سے کوئی مارکس کاٹ سکتا ہے، ایگزیکٹ بورڈ کے پیٹرن کے مطابق لکھا ہوا ہے۔ باقی اس نعت کی تشریح اور کیا کیا چیزیں آتی ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔